والتصديق بالجمال وعمل بالأربعة. زبان سے اقرار کرنا، دل سے تصدیق کرنا، اور اپنے اعمال سے اس کی اقرار کرنا، اس کا نام ایمان ہے. اگرچہ شواہد اور احناف کے مابین یہ ماننا ہے، احناف کے نزدیک ایمان فصیح ہے، شواہد کے نزدیک ایمان مرتب ہے، لیکن بہار ان تین چیزوں کا اعتبار کوئی نہیں کر سکتا. آج میں زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے بچے بیٹھے ہیں، آپ نے یہ سمجھ رہے ہیں اس گفتگو کو شروع کر دیا تو میں پھر آسان کر دیا مجھے ہے نا. میں ساتھ کے ساتھ بتا دیتا ہوں، ایمان چیز ہے مال لینے کا نام، ایمان کس چیز کا نام ہے؟ مال لینا. ایمان کس چیز کا نام ہے؟ مال لینا. اگر مانے نہ مانے ذہن نہ تسلیم کرے، علم نہ مانے، جدید ٹیکنالوجی نہ مانے، لیکن اللہ کا حکم آ گیا، مصطفیٰ کا فرمان آ گیا، ہم نے مان لیا. ادھر والے سے مانا کیا جن کو نہیں رسم لگا تھی وہ نہیں شک ہو، لیکن جن کو آتی ہے وہ بہت سنتے ہیں. کیسے سبحان اللہ باہر سے لے کر ایک بار کا سارے بھول کو جتا دے سے مانا آتی ہے. سبحان اللہ اللہ کو سنانے میں کیا سب کو اس کو یاد کے لے لیے نہیں، آپ نے اپنے لیے کا پورا اپنا کچھ کافی کے جن کے لیے آئے ہیں مجبور کر لیے سبحان اللہ کہے لے دعا کریں گے اللہ اپنی بات کا سنتے کی بچے بنا سبحان اللہ. باقی طرح مان چیز ہے مال لے لے مان لے سکتا رہا ہے مان لے رہا ہے اگر نہ جانے ہو لیکن اللہ کا حکم آ گیا ہم نے مان دیا. بارہ سر پر ایک بندہ ہے مومن جہاد کرتے ہوئے وہ گولی لگی گولا لگا جیسا بھی ہوا پھر فوت ہو گیا. ہم نے اس کی نبض کو بٹوڑا نبض نہیں چلتا. ہم نے دل کے آگے آگے دیکھا اس کے دل نے دھڑکنا چھوڑ دیا. ہم نے جلدی جلدی مارو اپنے ڈاکٹر صاحب کو بلایا ڈاکٹر صاحب آنا نا چیک کرو. اس نے آگے چیک کیا اس نے اپنی تھیوری پریکٹیکل یہ نہ سارا کو شرط دیا تھا آپ نے نہیں یہ ختم ہو یہ مر گیا. ہم نے کہا یا اللہ یہ مر گیا رب کا قرآن بول کے فرمایا کہ تو مردہ نہ دوں اسے مردہ نہ دے رہا رب کا قرآن کہہ رہا ہے وَلَا تَقُولُونَ سبحان اللہ
خیال بھی نہ کرو ان قبروں کا خیال بھی نہ کرو جب تک یہ زندہ ہے تمہارے ہاتھ تمہارے تن یہ مزار ہے زندہ کا وہ کھاتا ہے وہ پیتا ہے وہ جلتا ہے وہ پھرتا ہے اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں پیار کر دیا ابھی مارنے کا حق ہے کہ مرنے والوں کو مرتا ہے میں جس موضوع کو آپ کو لے جا رہا ہوں آپ کو اس کو پڑھ رہا ہوں کہ یہ قدم یہ پتھر یہ سر اسلام یہ تکے مار یہ قرآن خانی یہ کیوں کر رہے ہیں اس لیے کر رہے ہیں ہمارا دل تو یہ کہتا ہے کہ بہت بول دل والی ہو گئے اب وہ ختم ہو گئے نہ قائم ہو گیا لیکن اب نہ قرآن کہتا نہیں نہیں نبی کا قرآن کہتا نہیں نہیں نشوں سے ہو کر ہو گیا اس جہان سے اگلے جہان میں چلا گیا میں تمہاری موت کا بھی انتظار کر رہا ہے تمہاری انتظار کا بھی انتظار کچھ وقت تھوڑا کچھ آسمان ہے اس کی طرح یا شاید اس میں کہ اصل میں بلادری اس کی سمجھے گا بلادر بلادری علی انسان ہے رسی انسان ہے رسی انسان ہے یہ سارے اپنے اندر میں یہ آتا رہا بارہا ہے ہوا اور یہ نام کیا ہوا تو جب سے جن پر ایسی شاید کیوں نہیں ہوتا کہ وہ یہ کہ ان کے بات آسا تھا نبیم صاحب کی موت ہے جنہاں جنہاں ایک میں اٹھا رہا ہے جو ہے کتنا مجھے ہوتی ہوتی ہے اور بات آتا ہے پھر جاس کے اٹھا بڑھ کرے گے سبحان اللہ انشاء اللہ کہ ان کا احسان ہی ہے میں بات کیا کر رہا ہوں کہ ہر کا قرآن اور نہ خدا فرما یہ کہتا ہے کہ مرنے والے اور اس جہان سے منتقل ہوئے آگے جہان میں چلے گئے اب وہ بھائی قرآن کا انتظار کر رہے ہیں اسی وجہ سے امام ترمذی نے لکھا ترمذی شریف کی حدیث ہے فرمایا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے پاس ان کی ایسے ہوں گے میرے بیت اپنے نار میں قبروں میں چڑھ گئے خطا کار ہوں گے قبروں میں رہ گئے سب کار ہوں گے کہ میں تمہارے درجہ کو چل گئے میرے کو کار بن کر اٹھے گا یا رسول اللہ میں تے بلا کار بیماری شیطانی سے اور سے تیسر
Then
حتى بنزيل الدم حتى يأكل الدم وزيل يوم سلسل يوم سلسل يوم سلسل